فبأي آلاء ربكما تكذبان. اگر آدمی جنابت میں ہے تو اپنے بغلوں کے بالوں کی اور زیر ناف بالوں کی صفائی ہاں کر سکتا ہے. میں تہجد میں دو دو رکعت پڑھتا ہوں, ٹھیک ہے دو دو رکعت پڑھیں, چار چار پڑھیں, سب جائز ہے. وتر تین پڑھتے ہیں, وتر پڑھنا بھول گیا تو دوسرے دن اس کی قضا رات کو کر دیں. میں والدہ کو ایصال ثواب کے لیے خود قرآن پڑھتا ہوں, کوئی بدعت نہیں, آپ پڑھا کریں اور ثواب بخشا کریں. عمرہ ادا کرنے کے بعد بال کٹوانے کا دکان نہیں ملی, پھر بال آئے, پھر ہم صبح بال کٹوائے, کوئی اگر احرام نہیں کھولا, کپڑے نہیں پہنے, بال صبح کو کٹوائے, کوئی حرج نہیں. پتہ نہیں کیا ہے عورتوں کو باہر کام کرنے کو کہتی, مجھے تو مسئلے کا پتہ ہی نہیں. مسافر کے لیے جمعہ واجب نہیں, لیکن کوشش کرے پڑھے. رومال ہو یا ٹوپی جالی والے, سب کے ساتھ نماز ہو جاتی ہے. میں بینک میں کیشیئر ہوں, کیش چھوڑ کر نماز کے وقت نہیں جاتا. بینک بند کر کے تو جا سکتے ہو نا, کیش کی صندوق بند کر دو چلے جاؤ, یہ تو کوئی بہانہ نہیں نماز چھوڑنے کا. ڈائمنڈ پر تو زکات نہیں ہے, لیکن اگر ڈائمنڈ گولڈ پہ لگا ہوا ہے تو سونے پر تو زکات ہے نا. میں نے تین عمرے کی ہے, ایک حج کیا ہے, بس ٹھیک الحمدللہ. لوگ کہتے ہیں غریبوں کو اللہ نے آپ کے نصیب میں لکھا ہے, آپ کریں گے, کوئی روکے نہ روکے. دوران طواف موبائل دیکھ کے قرآن پڑھ سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں.